فصل الحكم يتعلق بسببه ويثبت بعلته ويوجد عند شرطه فالسبب ما يكون طريقا إلى الشيء بواسطة كالطريق فإنه سبب للوصول إلى المقصد بواسطة المشي والحبل سبب للوصول إلى الماء بالإدلاء فعلى هذا كل ما كان طريقا إلى الحكم بواسطة يسمى سببا له شرعا ويسمى الواسطة علة. ادلہ اربعہ کی بحث ختم ہوئی بھائی، کتاب اللہ کی بحث بھی ختم ہوئی، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بحث بھی ختم ہوئی، اجماع کی بحث اور اسی طرح قیاس کی بحث بھی ختم ہوئی بھائی، ان کی بحث ختم ہوئی. اب وہ احکام جن سے ثابت ہوتے ہیں ان سے متعلق کچھ قیمتی بحثیں وغیرہ مصنف آپ کو بتلائیں گے بھائی. جی، تو آج کی بحث میں سبب علت وغیرہ کے بارے میں ہم بحث کریں گے بھائی. اس میں حاشیہ نمبر ایک دیکھ لیں بھائی، اس میں بڑی قیمتی باتیں لکھی ہوئی ہیں. قوله الحکم الى آخره، یہ آہ جو لکھا ہوتا ہے اس کا معنی کیا ہے؟ الى آخره. لما تم البحث من دلائل الشرع، جب پوری ہو گئی بحث دلائل شرع میں سے، اور دلائل شرع کیا ہیں؟ کہتے ہیں وہو الاصول الاربعہ، تو وہ اصول اربعہ ہیں بھئی، کتاب اللہ، سنت رسول، اجماع اور قیاس. فعلم، پس تو جان لے، انما ثبت بهذه الدلائل من الاحکام يتعلق باسبابها وشروطها وعللها، کہ وہ جو ثابت ہوتے ہیں ان دلائل سے، کیا ثابت ہوتے ہیں؟ من بیان ہے ما کا، یعنی کہ احکام، تو یعنی وہ احکام جو ان دلائل سے ثابت ہوتے ہیں، يتعلق باسبابها، ان کا تعلق ہوتا ہے اپنے اسباب کے ساتھ، و شروطها، اپنی شروط، اپنی شرطوں کے ساتھ، وعللها، اور اپنی علتوں کے ساتھ. فلا بد من بیانها، پس ضروری ہے ان کا بیان کرنا. وهذا الفصل لبیان ذلك، اور یہ فصل اس کو بیان کرنے کے لیے ہے. اس فصل میں ان کو کیا کیا جائے گا؟ بیان کیا جائے گا. فإن الحكم يتعلق بسببه، اس لیے کہ حکم کا تعلق اپنے سبب سے ہوتا ہے. لأنه يفضي إليه، اس لیے کہ وہ سبب اس کو اس حکم تک پہنچانے والا ہے. ويتوصل به الى الحكم، اور اس لیے کہ وہ پہنچا جاتا ہے اس سبب کے ذریعے حکم تک. ويثبت الحكم بعلته، اور حکم ثابت ہوتا ہے اپنی علت سے. لانها مؤثرة في الحكم، اس لیے کہ وہ حکم میں مؤثر ہوتی ہے بھائی. والحکم يوجد عند وجود الشرط، اور حکم پایا جاتا ہے شرط کے پائے جانے کے وقت. فالسبب ما يكون طريقا ووسيلة الى السبب، فالسبب وہ ہے جو ذریعہ ہو اور وسیلہ ہو. الى السبب، کس تک؟ الى المسبب، مسبب، مسبب تک. والحکم، اور حکم تک پہنچنے کا ذریعہ اور وسیلہ ہوتا ہے سبب بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ جی، تو سبب وہ ہے جو ذریعہ ہو اور وسیلہ ہو، مسبب اور حکم تک پہنچنے کا. بواسطتین، کسی واسطے کے ذریعے. بین الحکم والسبب، حکم اور سبب کے درمیان. کا طریق، جیسے راستہ ہے. جیسے کہ فَإِنَّهُ مَعْنَاهُ اللُّغَوِيُّ الطَّرِيقُ، اس لیے کہ اس کا معنی لغوی جو ہے وہ راستہ ہے. وَاسْتُعْمِلَ فِي الشَّرْعِ بِمَعْنَى الطَّرِيقِ اَيْضًا، اور شریعت میں بھی کس معنی میں استعمال ہوتا ہے؟ راستے کے معنی میں. جی، یہاں تک بحث سمجھ میں آئی بھائی؟ کہتے ہیں کہ وہ احکام جو ان دلہ اربع سے ثابت ہوتے ہیں، ان کا تعلق اپنے اسباب سے ہوتا ہے، اپنی علتوں سے ہوتا ہے، اور اپنی شرائط کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے. اس لیے کہ
کہ حکم کا تعلق سبب سے ہوتا ہے، سبب اس حکم تک پہنچانے والا ہے، سبب کیا ہے اس حکم تک پہنچانے والا ہے، پہنچانے والا ہے اور پہنچانے والا ہے، البتہ مؤثر نہیں ہے بھائی، اس کے اندر مؤثر بالذات اس کے اندر مؤثر نہیں ہے، اور علت کی وجہ سے حکم پایا جاتا ہے، یعنی علت کی ذات ہی ایسی ہوتی ہے کہ وہ تقاضا کرتی ہے کہ اس حکم کو پایا جانا چاہیے، تو جب علت پائی جائے گی ساتھ ہی کیا پایا جائے گا، حکم بھی پایا جائے گا۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ جی، تو علت ہو پائی جائے تو معلول کا پایا جانا ضروری بھائی، علت کی ذات ہی تقاضا کرتی ہے کس چیز کا، اپنے پائے جانے کے وقت یہ تقاضا کرتی ہے کہ معلول بھی پایا جائے۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ جیسے سورج کا نکلنا دن کے ہونے کے لیے علت ہے، تو سورج جب بھی نکلے گا کیا ہوگا، دن ہوگا، تو اس کی ذات ہی تقاضا کرتی ہے کہ ابھی کیا ہو، دن ہو بھائی۔ جبکہ مسبب میں ایسا نہیں کہ سبب میں سبب پایا جائے تو مسبب بھی ضرور پایا جائے، ہاں سبب کا تعلق ہوتا ہے مسبب سے، وہ مسبب تک پہنچاتا ہے لیکن درمیان میں کیا آ جاتا ہے، واسطہ، کبھی ایک واسطہ کبھی زیادہ واسطے درمیان میں آ جاتے ہیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو سبب کے پائے جانے کے وقت مسبب کا پایا جانا ضروری نہیں بھائی۔ اور شرط جو ہے، شرط پر حکم کا دار و مدار ہوتا ہے اور حکم موقوف ہوتا ہے، شرط پائی جائے گی تو حکم پایا جائے گا، شرط نہیں تو حکم بھی، جیسے وضو نماز کے لیے شرط ہے، وضو ہے تو نماز ہے، وضو نہیں تو نماز بھی نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح ذرا حاشیہ نمبر 3 بھی تھوڑا سا دیکھیں بھائی۔ قوله الى الشيء الى اخره والحاصل، حاصل یہ کہ انما فيه افضاء، جس کے اندر پہنچانا ہو، لفتزاء اقتضاء نہ ہو، هو السبب، وہ کیا ہے، سبب، سبب پہنچاتا ہے، اس میں تقاضا نہیں ہوتا کہ سبب جیسے پایا جائے مسبب بھی کیا ہو، حکم بھی کیا ہو، پایا جائے۔ وما فيه اقتضاء للحكم ايضا بذاته، اور جس کے اندر اقتضاء ہو حکم کی بھی، بذات ہی اپنی ذات کے اعتبار سے، اے ما اقتضی ہی بطبعی ہی، یعنی وہ چیز جو اپنی طبیعت کے اعتبار سے تقاضا کرتی ہے حکم کا، والعلت، وہ کیا ہے کہ وہ جب بھی پائی جائے وہ تقاضا کرتی ہے کہ اب کیا پایا جانا چاہیے، حکم، تو حکم بھی اس کے ساتھ پایا جاتا ہے۔ وما لیس فیہ افضاء ولا اقتضاء، اور وہ چیز جس کے اندر نہ اب پہنچانا ہو اور نہ اس میں تقاضا ہو حکم کا، بل لوجود ہی دخل فی تحقق الحکم، بلکہ اس کے وجود کا دخل ہوتا ہے حکم کے ہونے میں بھائی، کس چیز میں، حکم کے ہونے میں جس چیز کا دخل ہے، بانہ منوط بہ و موقوف علیہ، بہی صورت کہ وہ اس کا کہ اس پر حکم کا مدار ہے، وہ موقوف علیہ، اور حکم اس پر موقوف ہے، ہوا شرط، وہ کیا ہے، شرط ہے، تو شرط حکم تک پہنچانے والی بھی نہیں، اس کا تقاضا بھی نہیں کرنے والی، لیکن اس کا دخل ہے حکم کے ہونے میں، کہ یہ حکم پر، حکم کا اس پر مدار ہے اور حکم اس پر کیا ہے، موقوف ہے، یہ ہوگی تو حکم ہوگا، یہ نہیں ہے تو حکم بھی نہیں ہے، تو کہتے ہیں وہ شرط، تو یہ شرط ہے۔ وما لیس لہ، یہاں ایک چوتھی چیز بھی ہے بھائی، وما لیس لہ دخل ایضا بل مجرد تعریف و کشف، اور وہ جس کا دخل نہ ہو بلکہ وہ محض تعریف و کشف کا فائدہ دے، محض تعریف و کشف ہو، والعلامت والعمارت، اسے کیا کہتے ہیں، علامت اور عمارت، یا عمارت بھائی اسے کہتے ہیں بھائی، بھائی علامت، علامت یہ چوتھی چیز ہے یہاں جو ذکر کر دی انہوں نے بھائی، علامت کہتے ہیں جس کا کوئی حکم کے ہونے میں کوئی دخل نہیں ہے لیکن اس کے ذریعے حکم کی پہچان ہوتی ہے، حکم ظاہر ہوتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، علامت کے ذریعے کیا ہوتی ہے بھائی،
حکم کی پہچان ہوگی، اسی لیے تو اس کا علامت رکھا، حکم تو ظاہر ہوگا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ جی. اب دیکھیے بھائی بحث کتاب میں دیکھیے، پتہ چل گیا سبب کا، علت کا اور شرط کا. سبب وہ کیا ہے؟ جو حکم تک پہنچانے والا ہے، البتہ بذات حکم کے اندر مؤثر کہ یہ جب بھی پایا جائے حکم بھی پایا جائے. اور علت کیا ہے؟ وہ بذات مؤثر ہوتی ہے حکم میں، اس کی ذات ہی کس چیز کا تقاضا کرتی ہے، اس کی طبیعت ہی کس چیز کا تقاضا کرتی ہے حکم کے پائے جانے کا، وہ جب بھی پائی جائے گی حکم بھی پائے جائے. اور شرط جو ہوتا ہے اس پر حکم موقوف ہوتا ہے، اس پر حکم کا مدار ہوتا ہے، اور علامت اس کے لیے حکم کی پہچان ہوتی ہے. فصل الحکم یتعلق بسببہ، حکم کا تعلق ہوتا ہے اپنے سبب کے ساتھ، ویثبت بعلتہ، اور حکم ثابت ہوتا ہے اپنی علت کے ساتھ، ویوجد عند شرطہ، اور حکم پایا جاتا ہے اپنی شرط کے وقت، یعنی جب شرط پائی جائے گی. فسبب ما یکون طریقا الی الشیء بواسطه، فسبب وہ چیز ہے، یکون طریقا جو ذریعہ ہو پہنچنے کا، ذریعہ پہنچنے کا ذریعہ. ما یکون طریقا الی الشیء، جو پہنچنے کا ذریعہ ہو، الی الشیء کسی چیز تک. بھائی طریق کا کیا معنی کرو بھائی؟ پہنچنے کا ذریعہ. پس سبب وہ ہے جو پہنچنے کا ذریعہ ہو، الی الشیء کسی چیز تک، بواسطتین کسی واسطے سے، کا طریق جیسے راستہ ہے، مولانا جیسے کیا ہے؟ راستہ ہے. فانہ سبب، اس لیے کہ یہ سبب ہے، للوصول الی المقصد، مقصد تک پہنچنے کا. راستہ کیا ہے بھائی؟ مقصد و منزل تک پہنچنے کا سبب ہے. بواسطت المشی، مشی کا مطلب مشا یمشی، چلنا چلنا، چلنے کے واسطے سے، چلنے کے. بھائی دیکھو راستہ ہے سبب، اور اس پر چلنا ہے علت، مقصد تک پہنچنے کے لیے. راستہ کیا ہے؟ سبب. اور علت کیا ہے؟ اس پر چلنا. اس پر چلیں گے تو کہاں تک پہنچ جائیں گے؟ منزل تک پہنچ. تو منزل تک پہنچنا یہ ہوا حکام، اور راستے پر چلنا یہ کیا ہوا؟ علت. اور یہ راستہ کیا ہوا؟ سبب. تو راستے نے منزل تک پہنچایا کس واسطے سے؟ چلنے کے واسطے سے. سمجھ میں آیا؟ تو درمیان میں یہ واسطہ آتا ہے بھائی، سبب اور حکم کے درمیان کیا آتا ہے؟ یہاں پر چلنے، یہاں پر راستے اور منزل تک پہنچنے کے درمیان کیا واسطہ ہے؟ چلنا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو راستہ ہوا سبب، چلنا ہوا علت، اور منزل تک پہنچنا حکم. فَإِنَّهُ سَبَبٌ لِلْوُصُولِ إِلَى الْمَقْصَدِ بِوَاسِطَةِ الْمَشِي، اس لیے کہ جو راستہ ہے یہ سبب ہے مقصد تک پہنچنے کا، چلنے کے واسطے سے. وَالْحَبْلُ سَبَبٌ لِلْوُصُولِ إِلَى الْمَاءِ، اور رسی سبب ہے پانی تک پہنچنے کا. بِالْإِدْلَاءِ، ادلا یدلی، ادلا ان کا معنی ہوتا ہے پانی نکالنے کے لیے ڈول لٹکانا بھائی، کنویں میں، کنویں میں ڈول ڈالنا بھائی، رسی کے ذریعے ڈول لٹکاتے ہیں اور پھر پانی نکالتے ہیں. یہ جو رسی کے ذریعے ڈول کو لٹکایا جاتا ہے کنویں میں، اس کو ادلا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو کہتے ہیں رسی سبب ہے پانی تک پہنچنے کا، بل ادلا، ڈول لٹکانے کے ساتھ. تو دیکھو بھائی پانی تک پہنچنا یہ کیا ہوا؟ حکام. اور یہ ڈول کا لٹکانا یہ کیا ہوا؟ علت. اور یہ رسی کیا ہوئی؟ سبب. تو رسی ہے سبب، اور ڈول کا لٹکانا اس کے ذریعے یہ کیا ہوا؟ علت. اور پانی تک پہنچنا یہ کیا ہوا؟ حکم ہوا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو دیکھو رسی سبب ہے، اس نے کہاں تک پہنچایا بھائی؟ پانی تک پہنچایا. کس کے واسطے سے؟ ڈول لٹکانے کے واسطے سے. کس کے واسطے سے؟ جی تو وہ علت ہوئی بھائی، ڈول کا لٹکانا علت ہوئی. فعلا هذا كل ما كان طريقا الى الحكم بواسطه يسمى سببا له شرعا، بس بنا بر اس کے بھائی، یہ جو ہم نے ذکر کر دیا،
کل ما کان طریقا ہر وہ چیز جو پہنچانے کا ذریعہ ہو الی الحکم حکم تک بواسطت ان کسی واسطے سے یسمی سببا لہو یہ اس کیا اس کے لیے کیا کہلاتی ہے سبب کہلاتی ہے شرعن شرعی اعتبار سے شرعن یہ اس کے لیے کیا کہلاتی ہے سبب وَيُسَمَّ الْوَاسِطَةُ عِلَّةً اور وہ جو درمیان میں واسطہ ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں تو يُسَمَّ الْوَاسِطَةُ عِلَّةً اور واسطہ علت کہلاتا ہے مِثَالُهُ مِثَال اس کی فَتْحُ بَابِ الْإِسْبَبَلِ اِسْبَبَلْ بِقَسْرِ الْحَمْزَةَ پڑھیں فَتْحُ بَابِ الْإِسْبَبَلِ وَالْقَفَصِ وَحَلُّ قَيْدِ الْعَبْدِ جی اس کی مثال سبب کی مثال ہے جیسے اسبابل کا دروازہ کھولنا اسبابل کا اسی طرح فتح باب القفص قفص کا عطف اسبابل پر ہے قفص پنجرے کا دروازہ قید خانے نے پنجرہ مراد پنجرے کا دروازہ کھولنا وحل قید العبد قید بیڑی بے زنجیر غلام کی بیڑی کھولنا غلام کی زنجیر کھولنا دیکھئے بھئی ایک شخص نے اسبابل کا دروازہ کھولا بھئی اس دروازہ کھولنے کی وجہ سے جانور اس سے بھاگا اور گم ہو گیا گھوڑے وغیرہ اس سے بھاگے اور گم ہو گئے اسبابل جانتے ہیں یا نہیں بھئی جی جس میں گھوڑے وغیرہ باندھے جاتے ہیں بھئی تو اسبابل سے گھوڑے بھاگ گئے گم ہو گئے یا ایک شخص نے پنجرے کا دروازہ کھولا تو اس سے پرندہ اڑا اور گم ہو گیا بھئی چلا گیا یا ایک غلام کسی نے باندھا ہوا تھا اس کسی نے آ کر اس کی زنجیر کھول دی بھئی غلام بھاگ گیا غائب ہوا بھئی تو دیکھو ان تینوں صورتوں میں یہ چیزیں تلف ہوئیں وہ جانور تلف ہوا ضائع ہو گیا بھئی اسی طرح وہ پرندہ تلف ہوا ضائع ہو گیا بھئی اور اسی طرح وہ غلام تلف ہوا غائب ہو گیا تو یہ حکم ہے بھئی جانور کا بھاگ جانا گم ہو جانا پرندے کا اسی طرح گم ہو جانا غائب ہو جانا غلام کا غائب ہو جانا یہ سب ہیں حکم یہ سب کیا ہیں اور یہ جو اسبابل کا دروازہ کھولا پنجرے کا دروازہ کھولا اور غلام کی بیڑی کھولی یہ کیا ہے یہ سبب ہیں یہ کیا ہیں سبب ہیں اور سبب حکم تک پہنچاتا ہے کسی واسطے سے درمیان میں واسطہ کیا ہے بھئی اس جانور کا بھاگنا وہ بھاگے گا تو گم ہوگا بھئی اس نے اسبابل کا دروازہ کھولا دروازہ کھولنے کی وجہ سے جانور بھاگا اور بھاگنے کی وجہ سے وہ کیا ہوا گم ہوا تو دیکھو اسبابل کے دروازہ کھولنے نے پہنچا دیا جانور کے تلف کرنے تک کس واسطے کے ذریعے جانور کے بھاگنے کے واسطے سے اسی طرح پنجرے کا دروازہ کھولنا اس نے پرندے کے گم ہونے تک پہنچا دیا کس واسطے سے پرندے کے اڑنے کے واسطے سے اور اسی طرح غلام کی بیڑی اور زنجیر کھولنا اس نے غلام کے تلف ہو جانے تک پہنچا دیا کس ذریعے سے غلام کے بھاگ جانے تو دیکھو سب کے اندر یہ سبب ہیں اور درمیان میں حکم سے پہلے کیا رہا ہے درمیان میں واسطہ تو لہذا اسبابل کا دروازہ کھولنا یہ ہوا سبب اور گھوڑے کا بھاگ جانا یہ ہے علت اور پھر اس کا ضائع ہو جانا گم ہو جانا ہے حکم ہے اسی طرح پنجرے کا دروازہ کھولنا سبب پرندے کا اڑنا علت اور اس کا گم ہو جانا حکم ہے اور اسی طرح غلام کی بیڑی کھولنا سبب اس کا بھاگنا علت اور پھر غائب ہو جانا گم ہو جانا یہ کیا ہے حکم ہے مثالہ فتح باب الاسبابل والقفص وحل قید العبد اس کی مثال اسبابل کا دروازہ کھولنا ہے اور پنجرے کا دروازہ کھولنا ہے وحل قید العبد اور غلام کی بیڑی کھولنا ہے فَإِنَّهُ سَبَبٌ لِلْتَلَفِ اس لیے کہ یہ سبب ہے ان میں سے ہر ایک سبب ہے لِلْتَلَفِ کس کے لیے تلف کرنے کے لیے بِوَاسِتَتِن کسی واسطے سے دو جدو من الدابتی والطیر والعبدی جو پایا گیا ہے کس کی جانب سے دابا اس جانور کی طرف سے والطیری اور پرندے کی طرف سے اور عبد غلام کی طرف سے وہ بھاگنا اڑنا وغیرہ کن کی طرف سے پایا گیا ہے وہ ان کی طرف سے پایا گیا وہ علت ہے بھئی
والسبب مع العلة اذا اجتمع. یہاں سے اب آپ کو ضابطہ بتلا رہے ہیں، یاد رکھو بھائی جب بھی سبب اور علت جمع ہو جائیں حکم کی اضافت علت کی طرف کی جائے گی، سبب کی طرف نہیں کی جائے گی. کیا ضابطہ بتلایا؟ جب بھی سبب اور علت جمع ہو جائیں تو حکم کی نسبت کس کی طرف کی جائے گی؟ علت کی طرف کی جائے گی، کیونکہ علت بذات کیا ہوتی ہے؟ مؤثر ہوتی ہے حکم میں. جبکہ واسطہ، جبکہ سبب تو کیا ہوتا ہے؟ صرف واسطہ پہنچانے، سبب تو صرف پہنچانے والا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو حکم کی نسبت علت کی طرف کی جائے گی. سبب کا اتنا تعلق نہیں ہے جتنا گہرا تعلق کس کا ہے؟ علت. علت تو بذات مؤثر ہے اور سبب تو بذات مؤثر اس میں نہیں. تو جب بھی سبب اور علت جمع ہو جائیں حکم کی نسبت علت کی طرف کی جائے گی. ہاں اگر علت کی طرف حکم کی نسبت کرنا متعذر ہو جائے، ممکن ہی نہ رہے، تو پھر کس کی جانب نسبت کی جائے گی؟ سبب کی طرف. کیا ضابطہ بتلایا بھائی؟ سبب اور علت جمع ہو جائے تو کس کی طرف نسبت کریں گے؟ علت کی طرف نسبت کریں گے. لیکن اگر علت کی طرف نسبت کرنا متعذر ہو جائے، ممکن نہ رہے، پھر کس کی طرف کریں گے؟ سبب کی طرف. تو کہتے ہیں وَالسَّبَبُ مَعَ الْعِلَّتِ اِذَا اجْتَمَعَ. سبب علت کے ساتھ جب یہ دونوں جمع ہو جائیں، يُضَافُ الْحُكْمُ إِلَى الْعِلَّتِ، تو حکم کی نسبت کی جائے گی علت کی طرف. دُونَ السَّبَبِ، نہ کہ سبب کی طرف. إِلَّا اِذَا تَعَذَّرَتِ الْإِضَافَةُ إِلَى الْعِلَّتِ، مگر جس وقت متعذر ہو جائے نسبت کرنا علت کی طرف. فَيُضَافُ إِلَى السَّبَبِ، پھر نسبت کس کی طرف کی جائے گی؟ سبب کی طرف. حِينَئِذٍ، اس وقت. وَعَلَى هَذَا، اسی بنا پر قال اصحابنا، ہمارے فقہاء کرام رحمہ اللہ تعالی رحمتاً واسع، وہ فرماتے ہیں اِذَا رَفَعَ السَّكِينَ إِلَى صَبِيٍّ فَقَتَلَ بِهِ نَفْسَهُ لَا يَضْمَنُ. ایک آدمی نے ایک بچے کو چھری پکڑا دی بھائی، چھری پکڑائی، اور چھری اس بچے نے اس چھری کے ذریعے اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالا، تو فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ اس آدمی پر ضمان نہیں آئے گا بھائی، اس آدمی پر ضمان نہیں آئے گا. کیوں؟ وجہ یہ کہ اس آدمی کا چھری دینا ہے سبب، اور اس کے ذریعے بچے کا اپنے آپ کو ہلاک کرنا یہ کیا ہے؟ یہ ہے واسطہ، یہ ہے علت، اور بچے کا ہلاک ہو جانا یہ کیا ہے؟ حکم ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو چھری دینا یہ ہے سبب، بچے کا اپنے آپ کو ہلاک کرنا یہ کیا ہے؟ علت ہے، اور اس کا پھر ہلاک ہو جانا یہ کیا ہے؟ حکم ہے. اور تو یہاں سبب بھی پایا گیا اور علت بھی پائی گئی، اور سبب اور علت جمع ہو جائیں تو حکم کی نسبت کس کی طرف کی جائے گی؟ علت کی طرف کی جائے گی. اور علت تو کیا ہے؟ بچے کا اپنے آپ کو ہلاک کرنا، اس نے اپنے، وہ تو اختیاری فعل ہے، اس نے اپنے اختیار سے کیا کیا ہے؟ اپنے آپ کو ہلاک کر دیا ہے. لہذا اس قتل کی نسبت اس آدمی کی طرف نہیں کی جائے گی، لہذا اس پر ضمان یعنی دیت وغیرہ بھی نہیں آئے گی. وَعَلَى هَذَا قَالَ أَصْحَابُنَا، اسی بنا پر ہمارے فقہاء کرام فرماتے ہیں، اِذَا رَفَعَ السَّكِينَ إِلَى صَبِيٍّ، جب کسی نے اٹھائی چھری بچے کی طرف، یعنی اس کو دی بھئی، مراد یہ ہے جب چھری دی بچے کو، فَقَتَلَ بِهِ نَفْسَهُ، تو اس چھری کے ذریعے قتل کر ڈالا بچے نے اپنے نفس کو، اپنے آپ کو، لَا يَضْمَنُ، تو وہ شخص ضامن نہیں ہوگا جس نے کیا کی تھی، چھری دی تھی. وَلَوْ سَقَتَ مِنْ يَدِ الصَّبِيِّ فَجَرَحُهُ يَضْمَنُ، لیکن اگر چھری اس بچے کے ہاتھ سے گر پڑی اور وہ زخمی ہو گیا، پاؤں وغیرہ کیا ہوا اس کا، زخمی ہو گیا، تو اب اس شخص پر ضمان آئے گا بھئی. کیا ہوگا اس شخص پر؟ ضمان آئے گا. کیوں بھئی؟ دیکھو یہاں پر سبب ہے اس آدمی کا چھری دینا، اور علت ہے بچے کے ہاتھ سے چھری کا چھوٹنا، اور حکم کیا ہے؟ اس بچے کا زخمی ہونا. تو علت بھی آگئی، سبب بھی آگیا، لیکن یہاں پر علت کی طرف حکم کی نسبت کرنا متعذر ہے، ممکن نہیں. کیوں نہیں ممکن؟ اس لیے کہ جو چھری اس کے ہاتھ سے گری ہے یہ غیر اختیاری فعل ہے،
یہ کیا ہے؟ غیر اختیاری فعل ہے، لہذا یہ اس صلاحیت نہیں رکھتا کہ اس کی جانب کیا کی جائے، حکم کی نسبت کی جائے. اپنے اختیار سے ہو فعل پھر تو ٹھیک ہے، اس کی جانب کیا کی جا سکتی ہے، حکم کی، لیکن یہ تو غیر اختیاری فعل ہے اور غیر اختیاری فعل صلاحیت نہیں رکھتا کہ حکم کی اس کی جانب نسبت. تو علت کی جانب حکم کی اضافت متعذر ہوئی، تو آپ مجبوراً کس کی طرف نسبت کریں گے؟ سبب. اور سبب کیا تھا؟ اس آدمی کا چھری دینا. تو معلوم ہوا یہ زخمی کرنا کس کی جانب سے، کس وجہ سے ہوا ہے؟ اس آدمی کے چھری دینے کی وجہ سے ہوا ہے، لہذا اب اس پر کیا آ جائے گا؟ زمان آ جائے گا. بھائی بات سمجھ میں آئی؟ ولا ساقط من ید الصبی، اور اگر گر پڑی وہ چھری بچے کے ہاتھ سے، فجارحہ، اس کو اس نے زخمی کر دیا، یضمن، تو وہ شخص کیا ہوگا؟ ضامن ہوگا. ولو حمل الصبی علی دابت، جی اسی طرح ایک شخص ہے، اس نے ایک بچے کو جانور پر سواری کے جانور پر سوار کر دیا، جانور پر کیا کر دیا؟ جب بچے نے اس جانور کو چلایا، بھائی جانور چلا، اس نے کوئی ادھر ادھر حرکت کی، اچھلا کودا بھائی، اور وہ بچہ گرا اور مر گیا. تو دیکھیے بھائی، اب آپ مجھے بتلائیے، اس آدمی کا جانور پر بچے کو بٹھانا یہ ہے سبب، اور اس بچے کا اس جانور کو چلانا یہ ہے علت، اور پھر اس جانور سے بچے کا گر کر مرنا یہ کیا ہے؟ حکم ہے. تو اب آپ بتلائیے، اس حکم کی نسبت علت کی طرف کرنا درست ہے یا کرنا درست نہیں بھائی؟ جی ہاں، اب یہاں پر سبب اور علت جمع ہوئے ہیں، تو حکم کی نسبت علت کی طرف کی جائے گی، اس لیے کہ بچے کا اس جانور کو چلانا یہ ہے علت اور یہ اختیاری فعل ہے، اس کی جانب حکم کی نسبت ہو کی جا سکتی ہے. تو لہذا اب اس شخص پر جس نے بچے کو جانور پر بٹھایا تھا، اس پر کوئی ضمان اور دیت وغیرہ نہیں آئے گی. وَلَوْ حَمَلَ الصَّبِيَّ عَلَى دَابَّةٍ، اور اگر سوار کیا بچے کو کسی جانور پر، فَسَيَّرَهَا، تو اس بچے نے چلایا اس جانور کو، سَيَّرَ ہوا ضمیر فاعل کس کو راجع ہے بھائی؟ صبی کو، اس بچے نے اس جانور کو چلایا، فَحَالَتْ، حالہ کا معنی ہے حرکت کرنا بھائی، حرکت کرنا، فَحَالَتْ، پس اس جانور نے حرکت کی، یمنتن و یسرتن، دائیں اور بائیں بھائی، دائیں بائیں کیا کی؟ حرکت کی، فسقط، وہ جہاں بچہ گر پڑا، وہ ماتا، اور مر گیا، لا یضمن، تو یہ بٹھانے والا کیا ہوگا؟ ضامن نہیں ہوگا بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ولو دل انسانا علی مال الغیر فسرقه او علی نفسه فقتله او علی قافلۃ فقطع علیہ الطریق لا یجب الضمان علی الدال. جی ایک اور کچھ اور مسائل، ایک آدمی نے غیر پر دوسرے کسی انسان کی رہنمائی کی بھائی، ایک آدمی نے کسی انسان کی رہنمائی کی غیر کے مال پر، اور اس غیر نے اس مال کو چرا لیا. ایک آدمی نے دوسرے کو بتایا کہ فلاں جگہ زید کا مال پڑا ہوا ہے، اور اس نے جا کر کیا کر لیا؟ اس کو چرا لیا. یا اسی طرح ایک آدمی نے کسی کے دشمن پر اس کی رہنمائی کی، زید کے دشمن کو ایک آدمی بتلاتا ہے بھائی کہ زید فلاں جگہ پر اس وقت ہے، زید کیا ہے، فلاں جگہ پر چھپا ہوا ہے، یہ اس کا دشمن جاتا ہے اور اس کو قتل کر دیتا ہے. یا اسی طرح کوئی قافلہ جا رہا ہے، ایک شخص ڈاکوؤں کو بتلاتا ہے کہ فلاں جگہ ایک قافلہ جا رہا ہے، بڑا مال ہے اس کے پاس، ڈاکو جاتے ہیں ڈاکہ ڈال لیتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ ڈاکہ ڈال لیتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان تمام صورتوں میں دیکھیے، اس شخص کا رہنمائی کرنا یہ کیا ہے؟ سبب. اور اس شخص کا جا کر چوری کرنا یا اس کو قتل کرنا یا ڈاکہ ڈالنا یہ کیا ہے؟ علت. اور ان کا مال تلف ہو جانا یا ان کی جان یا مال وغیرہ کا تلف ہونا یہ کیا ہے؟ حکم ہے. سمجھ میں آیا؟
تو اب اس کی نسبت سبب بھی جمع ہو سبب بھی آ گیا علت بھی آ گئی تو اب حکم کی نسبت کس کی طرف کریں گے؟ علت کی طرف کریں گے، لہذا اب اس سبب کی طرف نسبت نہیں ہوگی تو اس رہنمائی کرنے والے پر زمان نہیں آئے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ رہنمائی کرنے والے پر زمان نہیں آئے گا، اس لیے کہ انہوں نے صرف دلالت کی ہے، جبکہ علت تو کیا ہے؟ ایک شخص کا آگے اختیاری فعل ہے، اس شخص دوسرے نے اپنے اختیار سے چوری کی ہے، اپنے اختیار سے جا کر قتل کیا ہے، یا اپنے اختیار سے جا کر ڈاکہ ڈالا ہے، تو لہذا اب علت کی جانب حکم کی نسبت کی جائے گی اور اس سبب کی طرف حکم کی نسبت نہیں، لہذا اس پر زمان بھی نہیں آئے گا. زمان کی بات کر رہا ہوں مولانا، یہ نہیں کہ ان کو رہنمائی کرنے والے کو سزا ہی نہیں دی جائے گی، ان کو سزا دی جائے گی بھائی، زمان البتہ مال نفس وغیرہ کا ان پر نہیں آئے گا، کیونکہ وہ تو کسی نے اپنے اختیاری فعل سے طلب کیے ہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وَلَوْ دَلَّ إِنسَانًا عَلَى مَالِ الْغَيْرِ، اگر دلالت کی کسی آدمی نے کسی انسان کی، عَلَى مَالِ الْغَيْرِ، غیر کے مال پر، فَسَارَقَ ہو، تو اس انسان نے اس غیر کے مال کو کیا کر لیا؟ چرا لیا. او عَلَى نَفْسِهِ، یا دلالت کی کسی انسان کی، عَلَى نَفْسِهِ اَي نَفْسِ الْغَيْرِ، اس غیر کے نفس پر رہنمائی کی، فَقَتَلَهُ، تو اس انسان نے اس غیر کو جا کر کیا کر دیا؟ قتل کر دیا. عَلَى قَافِلَةٍ، یا کسی نے دلالت کی کسی انسان کی قافلے پر، فَقَتَ عَلَيْهِمُ الطَّرِيقَ، تو اس نے ان پر ڈاکہ ڈالا. قطع طریق کہتے ہیں ڈاکے کو بھئی، قطع طریق کس کو کہتے ہیں؟ تو فَقَتَ عَلَيْهِمُ الطَّرِيقَ، اس نے ان پر ڈاکہ ڈالا. لَا يَبْجُبُ الزَّمَانُ عَلَى الدَّالِي، تو دلالت کرنے والے پر زمان واجب نہیں ہوگا. اس پر اشکال ہوتا ہے، اشکال یہ ہوتا ہے کہ اے صاحب اصول الشاشی، آپ نے ہمیں بتلایا کہ صرف دلالت کرنے کی وجہ سے کسی پر کوئی زمان نہیں آیا کرتا. صورت سمجھ میں آئے؟ دلالت جب صرف کسی نے کیا، رہنمائی صرف کیا، تو اس پر زمان نہیں آیا کرتا، لیکن ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ صرف دلالت ہی کی ہے، لیکن فقہاء کرام رحمہ اللہ تعالی رحمتاً واسعہ وہ فرماتے ہیں کہ دلالت کرنے والے پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. جیسے ایک شخص کے پاس کسی نے امانت رکھوائی بھئی، آپ نے اپنی امانت بھئی زید کے پاس رکھوا دی بھئی، زید نے دوسرے شخص کو بتلایا جا کر کہ میرے پاس فلاں نے بھئی بڑا قیمتی مال بطور امانت رکھوایا ہے، اور اس نے آ کر اس کو چوری کر لیا. کیا کر لیا؟ تو اب زید جو مودع ہے، جس کے پاس کیا رکھوائی گئی ہے؟ امانت رکھوائی گئی ہے، اس نے صرف رہنمائی کی ہے، چوری تو دوسرے شخص نے کی ہے، تو علت ہے اور سبب دونوں جمع ہیں، تو لہذا یہاں حکم کی نسبت کس کی جانب ہونی چاہیے؟ یہ علت کی طرف ہونی چاہیے. اور زید صرف دال ہے، دلالت کرنے والا ہے، تو اس پر زمان نہیں آنا چاہیے، لیکن فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ اس پر بھی کیا آ جائے گا؟ اس پر زمان آئے گا بھئی، مودع پر، جس کے پاس امانت رکھوائی گئی ہے. ایک ہے مودع، ایک ہے مودع. مودع جو امانت رکھواتا ہے، مودع جس کے پاس امانت رکھوائی جائے، تو مودع پر زمان آئے گا، فقہاء لکھتے ہیں بھئی. یا اسی طرح اگر محرم جو ہے، کوئی شخص حالت احرام کے اندر، بھئی حالت احرام میں شکار وغیرہ، خوشبو لگانا، سلے ہوئے کپڑے پہننا وغیرہ، بہت سی چیزیں منع ہوتی ہیں، اب محرم نے کیا کیا بھئی؟ ایک شخص کی رہنمائی کی شکار پر، کہ وہ شکار ہے بھئی، کوئی آدمی شکار کھیلنے آیا ہے بھئی، محرم اس کو بتلاتا ہے وہ جانور جا رہا ہے بھئی، یہ جانور یا یہ جانور چھپا ہوا ہے، اس شکاری نے اس جانور کو مار ڈالا، تو آپ دیکھو محرم نے صرف رہنمائی کی ہے اور مارا تو اس دوسرے شخص نے ہے، لیکن فقہاء لکھتے ہیں کہ اس محرم پر زمان آئے گا بھئی. کیا آئے گا؟ اس پر زمان آئے گا. تو دیکھو آپ نے پہلے کہا تھا کہ رہنمائی کرنے والے پر زمان نہیں آیا کرتا، جبکہ یہاں پر آپ کیا فرما رہے ہیں کہ رہنمائی کرنے والے پر بھی زمان آئے گا. مصنف اس کا جواب دیں گے کہ بھئی بات دراصل یہ ہے کہ یہاں ان پر رہنمائی کرنے کی وجہ سے زمان نہیں آیا بھئی،
ضابطہ وہی ہے رہنمائی کرنے والے پر ضمان نہیں، لیکن یہ جو محرم اور یہ جو مودع پر ضمان آیا اس وجہ سے کہ انہوں نے جنایت کی ہے. کیا کی ہے؟ جنایت یہ کی بھائی کہ مودع جو جس کے وہاں امانت رکھوائی، امانت کس لیے رکھوائی جاتی ہے؟ حفاظت کرنے کے لیے. تو اس نے کیا کر دیا؟ اس حفاظت کو ترک کر دیا جو اس پر واجب تھی. اس پر واجب کیا تھی؟ کہ اس مال کی کیا کرتا، لیکن اس نے جب غیر کو بتلا دیا تو اس نے اس حفاظت کو کیا کر دیا؟ ترک کیا ہے. تو ترک حفاظت کی وجہ سے اب اس پر کیا آئے گا؟ ضمان آئے گا. رہنمائی کرنے کی وجہ سے ضمان نہیں. اسی طرح محرم نے جو جانور کو کی پر رہنمائی کی ہے تو رہنمائی کرنے کی وجہ سے اس پر ضمان نہیں، بلکہ اس پر ضمان اس وجہ سے ہے کہ حالت احرام کے اندر جیسے شکار کرنا منع تھا، شکار پر رہنمائی کرنا بھی منع تھی، تو اس نے ایک ایسا کام کیا جو حالت احرام میں ممنوع تھا، تو یہ اس نے جنایت کی بھائی. احرام کے ممنوع کاموں میں سے کیا کر لیا؟ ایک ممنوع کام کا اس نے ارتکاب کر لیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اس وجہ سے جنایت کرنے کی وجہ سے ان پر کیا آئے گا؟ ضمان آئے گا، صرف رہنمائی کرنے کی وجہ سے نہیں. وہذا بخلاف المودع اذا دل السارق علی الودیعہ، اور یہ جو ہے بخلاف کس کے ہے؟ بخلاف المودع، مودع کے بخلاف ہے. اذا دل، جب وہ دلالت کرے، السارقہ چور کی، چور کی رہنمائی کرے، علی الودیعہ امانت پر، فسرقہا، تو وہ چور کیا کر لے؟ اس کو چرا لے. او دل المحرم غیرہ، یا دلالت کرے محرم شخص غیرہ غیر کی، علی صید الحرمی، کس پر رہنمائی کرے؟ حرم کے شکار پر، فقاتا، حرم کے اندر کوئی شکار تھا، فقاتا لہو، اس غیر نے کیا کر دیا؟ اس شکار کو قتل کر دیا، تو یہ اس صورت میں ان پر ضمان آئے گا بھائی. سمجھ میں؟ کیوں؟ لأن وجوب الضمان علی المودعی، اس لیے کہ وجوب ضمان جو آیا ہے مودع پر باعتباری ترک الحصی، یہ کس اعتبار سے ہے؟ حفاظت کو ترک کرنے کی وجہ سے ہے. الواجب علیہ، وہ حفاظت جو اس پر کیا تھی؟ واجب. تو وہ حفاظت جو اس پر واجب تھی اس کو ترک کرنے کے اعتبار سے ہے، لا بالدلالتی، دلالت کرنے کی وجہ سے نہیں ہے. جی. وعلی المحرم، اور یہ جو وجوب ضمان آیا ہے محرم پر، باعتبار ان دلالت محظور احرامہ، بہ اعتبار ہے کہ یہ دلالت کرنا محظور احرامہ، محظور کا معنی ممنوع، ممنوع کہ یہ جو دلالت کرنا ہے محظور احرامہ، اس کے احرام کے ممنوع کام میں سے ہے، اس کے احرام کا ممنوع کام ہے بھائی، یعنی اس کے لیے حالت احرام میں یہ کرنا جائز نہیں. تو یہ انہوں نے جنایت کی. بمنزلت مس الطیب ولبس المخیط، یہ کس درجے میں ہے؟ مس الطیب، خوشبو لگانے کے، ولبس المخیط، اور سلے ہوئے کپڑے پہننے کے درجے میں ہے بھائی. جیسے محرم کے لیے خوشبو لگانا جائز نہیں، اس کے لیے سلے ہوئے کپڑے پہننا جائز نہیں، تو یہ جیسے وہ خوشبو لگانا اور سلے ہوئے کپڑے پہننا اس کے لیے جنایت ہے، اسی طرح یہ رہنمائی کرنا بھی، یہ بھی کیا تھا؟ اس کے لیے جنایت ہے. تو جنایت کرنے کی وجہ سے ان دو، مودع پر اور محرم پر، کیا آیا ہے؟ ضمان، رہنمائی کرنے کی وجہ سے نہیں آیا. فیضمن بارتکاب المحظوری، تو یہ جو محرم ہے یہ ضامن ہوگا بارتکاب المحظوری، ممنوع کام کے ارتکاب کی وجہ سے، لا بالدلالتی، رہنمائی کرنے کی وجہ سے نہیں. اس پر پھر اشکال ہوتا ہے، اچھا آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے اے صاحب اصول شاشی، کہ اگر کوئی شخص حالت احرام میں شکار پر رہنمائی کر دے تو یہ جنایت ہے. یہ کیا ہے؟ جنایت ہے. اور اسی طرح اگر مودع امانت کے دار شخص کے پاس اگر کوئی امانت رکھوائی جائے اور وہ کسی کے کچھ کے بارے میں بتلا دے تو یہ کیا ہے؟ کسی چور کو اس کے بارے میں بتلائے تو یہ کیا ہے؟ جنایت ہے. تو جب یہ جنایت ہے تو اب جب وہ یہ کام کر لیں تو ان کی جنایت پائی گئی، لہذا ان پر ضمان آ جانا چاہیے، چاہے وہ چور وہ چوری نہ کرے، چاہے وہ شکاری اس جانور کو شکار نہ کرے.
بھائی موتا نے کیا کیا بھائی، چور کو بتلایا کہ میرے پاس زید سے بڑا مال رکھوایا ہے، تو جنایت پائی گئی. اب وہ چور چوری کرے، اب وہ چور چاہے چوری نہ بھی کرے بھائی، چور چاہے چوری نہ بھی کرے، اس کی جانب سے جنایت پائی گئی یا نہیں پائی گئی بھائی؟ جنایت پائی گئی. تو لہذا اس پر کیا آنا چاہیے؟ زمان آنا چاہیے. اسی طرح اگر محرم نے حرم کے شکار پر غیر کی رہنمائی کی کہ وہ شکار ہے، لیکن اس شکاری نے اس شکار کو مارا ہی نہیں، یا تیر تو چلایا وہ جانور بچ نکلا، یا کوئی اور صورت وہ قتل نہیں ہوا جانور، تو دیکھو اب اس صورت میں بھی محرم کی جنایت تو پائی گئی، اس نے کیا کی؟ شکار پر رہنمائی. سمجھ میں آیا؟ تو امانت دار نے کسی کو امانت، چور کو امانت کے بارے میں بتلا دیا، تو اب چاہے چور چوری نہ بھی کرے اس کی جنایت تو آ گئی، لہذا اس پر کیا آنا چاہیے؟ زمان. اسی طرح محرم اگر کسی شکار پر رہنمائی کر دے، اب شکاری اس کو چاہے شکار نہ بھی کرے اس کی جنایت تو پائے گی، لہذا ان پر کیا آنا چاہیے؟ زمان آنا چاہیے، زمانہ. لیکن آپ کیا کہتے ہیں؟ اگر چور نے چوری نہیں کی تو موتا پر زمان نہیں آئے گا، اگر وہ غیر شکاری نے شکار کو قتل نہیں کیا تو اس محرم پر زمان نہیں آئے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ حالانکہ جنایت تو پائی جا رہی ہے ان کی. تو جواب دینے لگے ہیں صاحب اصول شاشیس کا کہ بھائی جنایت ان کی ابھی پختہ نہیں ہوئی، جنایت پختہ ہوگی پکی ہوگی جبکہ اس کا اثر بھی پایا جائے. کیا ہو؟ اس کا اثر بھی پایا جائے. جب اس کا اثر پایا جائے گا تو اب جنایت پکی ہو گئی، اور اگر اس کا اثر ہی اٹھ جائے ختم ہو جائے تو پھر تو جنایت ہی گویا ختم ہو گئے، پورے لہذا ان پر زمان بھی. تو اثر پکا کیسے ہوگا؟ کہ وہ چور جا کر اس مال کو چوری کر دے، اب جنایت پکی ہو گئی، اس کا اثر پایا گیا جنایت کا. سمجھ میں ہے؟ اور یا شکاری اس جانور کو کیا کر دیتا ہے؟ قتل کر دیتا ہے، تو اب جنایت کیا ہوئی؟ پکی ہوئی کہ اس کا اثر بھی پایا گیا. تو جنایت تو ہے ان کی، لیکن یہ جنایت پکی کب ہوگی؟ جب اس کا اثر بھی پایا جائے، اور اگر ان کا اثر ہی نہیں پایا گیا تو جنایت ہی کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی. یہ اسی طرح ہے، کہتے ہیں جیسے زخم کا بھر جانا، زخم کا بھر جانا، اس کا نشان ختم ہو جانا. آپ نے پڑھا ہے بھائی سر وغیرہ کے مسائل میں کہ سر پر کوئی زخم وغیرہ لگا دے تو اس پر زمان آیا کرتا ہے. کیا آتا ہے؟ زمان آتا ہے، عرش آتا ہے بھائی. اگر مختلف قسم کے زخم بھائی، تفصیل آپ نے فقہ کی کتابوں میں پڑھی ہے، کسی میں اس پر 10 اونٹ آتے ہیں، کسی میں 15 اونٹ آتے ہیں وغیرہ بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کیوں؟ اس لیے کہ چہرے اور سر پر زخم لگا کر اس نے اس کے بدنما کر دیا، اس شخص کو کیا کر دیا ہے؟ بدنما. تو اب زمان دینا پڑے گا. لیکن اگر وہ زخم اس طرح بھر گیا کہ نشان ہی ختم ہوا تو زمان بھی ختم ہو جائے گا. زمان تو کیوں آ رہا تھا؟ اس شخص کا بدنما کرنے. اب وہ زخم کا نشان ہی بالکل ختم ہو گیا تو زمان بھی کیا ہو جائے گا؟ پھر وہ جنایت جو ہے جب اس تک، جب اگر اس کا اثر پایا جائے گا تو وہ پکی ہو جائے گی، اگر اس کا اثر ہی ختم ہوا تو جنایت بھی کیا ہوئی؟ مرتفع ہوئی، زمان ختم ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ الا ان جنایت انما يتقرر بحقیقت القتل، مگر یہ کہ جنایت جو ہے یہ پکی ہوتی ہے، یہ پختہ ہوتی ہے، بحقیقت القتل، کس کے سبب سے؟ حقیقت قتل کے اعتبار سے، کہ حقیقتاً اس جانور کا کیا ہے؟ قتل بھی پایا جائے تو پھر اس کی، محرم کی جنایت پکی ہوگی. فاما قبلہ فلا، اس سے پہلے بھائی، قتل سے پہلے فلا، جنایت پکی نہیں ہے. فلا حکم لہو، تو اب اس کا کوئی حکم نہیں ہے. لجواز ارتفاع اثر الجنایتی، بوجہ جائز ہونے جنایت کے اثر کے اٹھنے کے، کہ جنایت کے اثر کا اٹھ جانا بھی ممکن ہے، جنایت کا اثر اٹھ جانا بھی جواز ہمانے ممکن کی کریں. بمنزلت الاندمال، اندمال کہتے ہیں زخم کا بھر جانا، مندمل ہو جانا. بمنزلت الاندمال فی باب الجراحتی، یہ باب الجراحت میں زخم کے بھر جانے کے درجے میں ہے، یہ باب الجراحت میں زخم کے
جیسے وہاں اثر خطا اثر نہیں پایا گیا تو جنایت بھی نہیں گویا، اور یہاں پر بھی جب اثر نہیں پایا جائے گا تو جنایت بھی گویا نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ وقد يكون السبب بمعنى العلة فيضاف الحكم اليه. جی نیا ضابطہ بتلا رہے ہیں آپ کو، کہتے ہیں کبھی سبب علت کے معنی میں ہوگا فیضاف الحکم الیہ، تو حکم کی اس کی جانب نسبت کی جائے گی. بھائی سبب کس معنی میں ہوگا؟ علت. دیکھو بھائی، ایک ہے سبب اور اس سبب اور اس کے بعد کیا ہے؟ ایک علت ہے، اور علت کی وجہ سے پھر آگے کیا پایا جا رہا ہے؟ حکم. لیکن کبھی سبب اس قسم کا ہوتا ہے جو علت کو وجود دے دیتا ہے، علت کو وجود دینے والا ہوتا ہے. بھائی گزشتہ مثالوں میں راستہ تھا سبب اور اس پر چلنا کیا تھا؟ علت تھی. لیکن کیا راستہ چلنے کو وجود دیتا ہے؟ راستہ چلنے کو وجود ہے، لیکن بعض وقت سبب ایسا ہوتا ہے کہ جب سبب پایا جاتا ہے تو آگے علت بھی، اور جب علت پائی جائے گی تو پھر لازمی بات ہے آگے حکم بھی پایا جائے گا. تو یہ سبب علت العلت ہوا، علت کے لیے علت ہوا، یعنی یہ سبب جب پایا گیا تو کس کا وجود آ گیا؟ علت. اور علت جب پائی گئی تو آگے کیا آ گیا؟ حکم. تو علت کے لیے یہ علت ہوا، یہ سبب کیا ہوا؟ علت کے لیے علت ہوا. تو اگر وہ سبب علت العلت کی قبیل سے ہو تو حکم کی نسبت اس کی طرف سبب کی طرف کی جائے گی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اس لیے کہ اس سبب نے کس کو وجود دے دیا؟ علت کو وجود دے دیا. یہ سبب جیسی آیا اس نے فوراً کس کو وجود دیا؟ علت. اور علت نے تو پھر آگے لازم بات ہے کس کو وجود دینا ہے؟ حکم کو. تو حکم دراصل اب کس کی وجہ سے پایا گیا؟ سبب کی وجہ سے. وقد يكون السبب بمعنى العلة، اور سبب کبھی علت کے معنی میں ہوتا ہے فيضاف الحكم اليه، تو حکم کی اس کی جانب نسبت کی جائے گی. ومثاله فيما يثبت العلة بالسبب، اور مثال اس کی ان مسائل میں ہے اس صورت میں جب يثبت العلة بالسبب، کہ جب علت کیا ہو؟ ثابت ہو جائے سبب کی وجہ سے، علت سبب کی وجہ سے ثابت ہو. فیکون السبب فی معنی العلت، تو یہ سبب کس معنی میں ہے؟ علت کے معنی میں ہے. لأنه لما ثبت العلت بالسبب، اس لیے کہ جب ثابت ہوئی ہے علت سبب کی وجہ سے، فیکون السبب فی معنی علت العلت، تو سبب کس معنی میں ہوگا؟ علت علت کے معنی میں ہوگا. فیضاف الحکم الیہ، تو حکم کی اس کی جانب اضافت کی جائے گی. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ ولہذا قلنا، اسی بنا پر ہم کہتے ہیں اذا ساق دابتا فاتلف شيئا زمن السائق، اگر کسی نے جانور کو ہانکا تو اس نے کسی چیز کو تلف کر دیا. زمن السائق، تو ہانکنے والا ضامن ہوگا. ہانکنے والا کیا ہوگا؟ ضامن ہوگا. دیکھیے بھائی، ایک شخص نے کیا کیا بھائی؟ ایک جانور کو ہانکا، جانور کو ہانکا، اس کو چلایا، اور جانور تو بیچارہ مجبور و عاجز ہے، اس کو جب چلایا جاتا ہے چلتا ہے، جب روکا جاتا ہے رک جاتا ہے. تو جب یہ ہانکے گا تو جانور کا چلنا پایا جائے گا. تو یہ اس آدمی نے چلایا، آدمی کا چلانا یہ ہوا سبب، اور اس سبب کی وجہ سے آگے کیا پایا گیا؟ جانور کا چلنا، اور یہ ہے علت. اور پھر اس حکم کیا ہے؟ اس چیز کا تلف کر دینا. جانور کے چلنے کی وجہ سے وہ چیز کیا ہو گئے؟ بھئی ایک آدمی نے جانور کو چلایا، اس نے چلتے اس کے چلتے ہوئے کسی کی کوئی چیز تلف کر دی. سمجھ میں؟ تو اب اس آدمی کا جانور کو چلانا یہ سبب، جانور کا چلنا علت، اور اس چیز کا تلف ہو جانا یہ حکم ہے. تو اب یہاں پر یہ جو سبب ہے یہ علت العلت ہے، لہذا حکم کی اس کی جانب نسبت کی جائے گی. علت بھی ہے اور سبب بھی جمع ہے، لیکن سبب کس قسم کا ہے؟ علت العلت ہے، کہ وہ جب پایا جاتا ہے تو مسبب بھی یعنی علت بھی. بھئی جب وہ جانور کو ہانکے گا تو جانور کا چلنا بھی پایا جائے گا. تو یہ سبب ایسا ہے جو علت العلت ہے، لہذا حکم کی نسبت اس کی جانب کی جائے گی. وہی علت العلت سبب ہی ہے نا، تو اس کی حکم کی نسبت کس کی جانب کی جائے گی؟ اس سبب کی جانب، کیونکہ وہ کیا ہے؟
علت العلت ہے. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ ولہذا قلنا, اسی بنا پر ہم کہتے ہیں, اذا ساقت دابتن, جب کسی نے ہانکا کسی جانور کو, فاعت اللہ فشیئن, تو اس نے کیا کر دیا, چیز کسی چیز کو طلب کر دیا, زمین السائق, تو سائق کیا ہوگا, زمین ہوگا, والشاہد اذا, اسی طرح قاضی کے پاس دو آدمیوں نے گواہی دی, زید نے مثلا عمر پہ دعویٰ کیا تھا کہ عمر نے میرا 1,00,000 روپیہ دینا ہے, قاضی کے پاس مسئلہ پہنچا, قاضی نے کس سے گواہ طلب کیے, زید سے, زید دو گواہ لے آیا بھائی, انہوں نے گواہی دی کہ واقعی عمر نے زید کے کتنے دینے ہیں, 1,00,000. جب انہوں نے گواہی دی تو قاضی نے فیصلہ کر دیا, اب کیا کیا جائے گا, عمر سے قمر کو 1,00,000 روپیہ دینا پڑیں گے, کس کو بھائی, زید, اس نے مثلا زید کو دے دیے, تو اب بعد میں ان گواہوں نے قاضی کے پاس آ کر رجوع کر لیا کہ ہم سے غلطی ہوئی, ہم نے جھوٹی گواہی دی تھی, تو کہتے ہیں بھائی آپ دیکھیے یہاں پر اس مسئلے کے اندر, اس مسئلے کے اندر بھائی گواہوں کا گواہی دینا یہ ہے سبب, قاضی کا فیصلہ کرنا یہ ہے علت, اور مدعا علیہ کے مال کا طلب ہو جانا یہ ہے حکم. کیا سبب ہے؟ گواہوں کی گواہی, اور علت کیا ہے؟ قاضی کا فیصلہ کرنا, اور حکم کیا ہے؟ مدعا علیہ کے مال کا طلب, اس بیچارے کا تو مال چلا گیا بھائی, تو آپ اس صورت میں یہ جو سبب ہے یہ علت العلت کے درجے میں ہے, یہ علت العلت ہے, اس لیے حکم کی نسبت کس کی جانب کی جائے گی. تو جب انہوں نے کیا کہہ دیا کہ ہم نے جھوٹی گواہی دی تھی, تو اب ان پر زمان آئے گا بھائی, کہ انہوں نے گویا عمر کا مال طلب کیا ہے گواہوں نے بھائی, کیا کیا ہے گواہ, لہذا ان پر کیا آئے گا, زمان آئے گا. اس لیے بھائی یہ علت العلت اس لیے ہے یہ گواہی, اس لیے کہ جب قاضی کے سامنے دو عادل آدمی گواہی دے دیں, تو اب قاضی ایک مجبور محض ہے, حق ظاہر ہو جانے کے بعد اب وہ مجبور ہے کہ اسی کے مطابق کیا کرے, فیصلہ کرے. یہ اسی طرح ہے جیسے وہ جانور مجبور تھا کہ جب اس کو ہانکا گیا تو اب وہ چلنے پر مجبور تھا, تو قاضی بھی مجبور ہونے میں اس جانور کی طرح ہے, جب اس کے سامنے دو عادل آدمی گواہی دے دیں تو حق ظاہر ہو گیا, اب قاضی اس کے مطابق فیصلہ کرنے پر مجبور ہے, اب اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اس کے مطابق فیصلہ نہ کرے. صورت سمجھ میں آئے؟ تو لہذا تو یہ گواہی یہ کس کے کیا, یہ سبب جو ہے یہ کس درجے میں ہے, علت العلت کے درجے میں ہے, یہ گواہی ہے, تو اب قاضی کا فیصلہ لازمی طور پر پایا جائے گا, اور جب قاضی کا فیصلہ پایا جائے گا تو لازمی طور پر کیا ہوگا, مدعا علیہ کا مال طلب ہوگا, لیکن اب قاضی کے فیصلے کی طرح نسبت نہیں کی جائے گی, بلکہ کس کی جانب نسبت کی جائے گی, علت العلت کی جانب, سبب کی جانب پہ. وَالشَّاهِدُ اِذَا أَتْلَفَ بِشَهَادَتِهِ مَالًا, اور گواہ نے جب طلب کر دی اپنی شہادت کے ذریعے کسی کے مال کو, کسی مال کو, فظہر بطلانہا, پس ظاہر ظاہر ہوا اس گواہی کا باطل ہونا, بالرجوع, بسبب اس گواہ کے رجوع کرنے کے, زمینہ, تو گواہ زامن ہوگا, لأن سیر الدابت یضاف الی السوق, اس لیے کہ جانور کا چلنا جو ہے اس کی نسبت کی جائے گی, الی السوق, ہانکنے کی طرف, وقضاء القاضی یضاف الی الشہادت, اور قاضی کے فیصلے کی نسبت کی جائے گی گواہی کی طرف, لما انہ لا یسعہ ترک القضاء, اس وجہ سے کہ جو قاضی ہے اس کے لیے, لا یسعہ, اس کے لیے گنجائش نہیں ہے ترک القضاء, قضاء کو ترک کرنے کی, قاضی کے لیے فیصلے کو ترک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے, بعد ظہور الحق, حق کے ظاہر ہو جانے کے بعد, بشہادت العادل, بسبب عادل آدمیوں کی, اب عادل آدمیوں کی گواہی کے, عندہ قاضی کے پاس, جب عادل آدمیوں نے قاضی کے پاس گواہی دے دی, حق ظاہر ہو گیا, تو اب قاضی کے لیے اس فیصلے کو ترک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے, فصارک المجبور, تو قاضی کس کی طرح ہوا, مجبور کی طرح ہو گیا, فی ذالک, اس فیصلے کے اندر, بمنزلت البہیمت بفعل السائق, اس جانور کے درجے میں, بفعل السائق, جو کیا ہے, کس کے سبب سے مجبور ہے,
سائڈ کے ہانکنے والے کے فیل کی وجہ سے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب ایک اور ضابطہ بتلا رہے ہیں بھائی. ثم السبب قد يقام مقام العلۃ. پھر کہتے ہیں سبب کو کبھی کبھار قائم مقام کر دیا جاتا ہے علت کے. عند تعذر الاطلاع على حقیقت العلۃ, جب علت کی حقیقت پر مطلع ہونا ممکن نہ رہے. بھائی دیکھیے بھائی, حکم تو آپ کو پہلا ضابطہ انہوں نے یہ بتایا کہ جب سبب اور علت جمع ہو جائیں تو حکم کی نسبت کس کی جانب کی جائے گی؟ علت کی جانب کی جائے گی, سبب کی جانب. ہاں اگر علت کی جانب نسبت کرنا ممکن نہ رہے پھر کس کی جانب کریں گے؟ سبب کی جانب کریں گے. دوسرا ضابطہ انہوں نے آپ کو یہ بتلایا کہ سبب کبھی ایسا ہوتا ہے جو علت کو وجود دینے والا ہوتا ہے, یعنی تو وہ علت العلت کے ہوا, اور لہذا اس صورت میں اگر سبب جو ہے علت العلت کے قبیل سے ہو تو پھر حکم کی نسبت علت کی طرف نہیں کی جائے گی بلکہ کس کی جانب کی جائے گی؟ سبب یعنی علت العلت کی طرف. اب تیسرا ضابطہ آپ کو بتلانے لگے ہیں کہ کبھی کبھار علت کا پتہ چلنا مشکل ہوتا ہے, ممکن نہیں ہوتا. علت کا پتہ چلانا ناممکن نہیں ہوتا یا مشکل ہوتا ہے, تو اس صورت کے اندر شریعت سب نے سبب ہی کو علت کے قائم مقام کر دیا ہے. ایک سبب پایا جا رہا ہے, پھر آگے ایک علت ہے, اور علت کے بعد کیا پایا جا رہا ہے؟ حکم. تو ہونا تو یہ چاہیے کہ حکم کی نسبت کس کی جانب ہو؟ علت کی جانب ہو, لیکن علت پر مطلع ہونا ممکن نہیں. جب علت پر مطلع ہونا ممکن نہیں تو اب شریعت نے کیا کر دیا؟ اس سبب ہی کو قائم مقام کر دیا. کس کے؟ علت کے قائم مقام کر دیا معاملے کو آسان کرنے کے لیے. کس کے لیے؟ معاملے کو آسان بنانے کے لیے بھائی, مکلف پر, تاکہ معاملہ آسان ہو جائے, آسانی سے فیصلہ کر سکے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ دیکھو مثالوں سے بات خوب واضح ہو جائے گی. ثم السبب قد يقام مقام العلۃ, پھر سبب کبھی قائم مقام بنایا جاتا ہے علت کے. عند تعذر الاطلاع على حقیقت العلۃ, جب ممکن نہ رہے مطلع ہونا على حقیقت العلۃ, علت کی حقیقت پر. جب یہ پتہ چلانا مشکل ہو کہ علت پائی گئی ہے یا علت پائی نہیں گئی, ایسی جگہ ہوتی ہے بعض وقت, تو پھر اب سبب کو شریعت قائم مقام بنا دیتی ہے. کیوں؟ تیسیرا للامر علی المکلفی, آسان بنانے کے لیے معاملے کو علی المکلفی مکلف پر. ویسقط بہ اعتبار العلۃ, اور ساقط ہو جاتا ہے بہ اے بتعذر الاطلاع علی حقیقت العلۃ, اور اس علت پر مطلع ہونا چونکہ ممکن نہیں رہتا, تو اس پر مطلع ہونا متعذر ہونے کی وجہ سے ساقط ہو جاتا ہے اعتبار العلت, علت کا اعتبار. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو علت پر کیا ہوا جی؟ علت پر مطلع ہونا کیا ہوتا ہے؟ کبھی کبھار مشکل ہوتا ہے یا ناممکن ہوتا ہے, تو اس صورت میں شریعت کس کو قائم مقام بنا دیتی ہے؟ سبب. تو کہتے ہیں یسقط بہ اعتبار العلت, تو ساقط ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے علت کا اعتبار. ویدار الحکم علی السبب, اور حکم جو ہے مرتب ہوتا ہے سبب پر. حکم کس پر مرتب ہوتا ہے؟ بھائی دیکھو علت کا پتہ چلانا مشکل کہ پتہ نہیں علت پائی گئی یا علت نہیں پائی گئی, ایسے مقام ہوتا ہے تو شریعت کس کو قائم مقام بنا دیتی ہے؟ سبب کو قائم مقام بنا دیتی ہے. تو اب سارے حکم کا دار و مدار سبب پر ہوگا, علت کو نہیں دیکھا جائے گا, علت کو سبب ہی پر دار و مدار ہوگا. مثال دیکھیے بھائی, مثالہ فی الشرعیات النوم الکامل, اور مثال اس کی شرعی مسائل کے اندر النوم الکامل, کامل نیند ہے. کامل دیکھیے بھائی, وضو ٹوٹتا ہے حدث کی وجہ سے, وضو ٹوٹتا ہے بدن سے خروج نجاست ہو تو اس کی وجہ سے کیا حکم لگایا جاتا ہے؟ وضو کے ٹوٹنے کا حکم لگایا جاتا ہے, وضو کے ٹوٹنے کا حکم. تو یہ جو نوم کامل ہے, گہری نیند بھائی, ایسی نیند جس میں استرخائے مفاصل پایا جائے, جوڑ اعضاء وغیرہ ڈھیلے پڑ جائیں,
تو جو تو یہ ہے سبب، یہ ہے سبب، اور سبب ہے بھائی سبب. تو اب نیند کی حالت میں اگر خروج نجاست ہو تو انسان کو علم نہیں ہوگا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں پر اب وضو کے ٹوٹنے کی علت تو ہے حدث کا لاحق ہونا، حدث کا یعنی خروج نجاست کا پایا جانا، لیکن اس خروج نجاست پر نیند کی حالت میں مطلع ہونا ممکن نہیں. جب کوئی آدمی سویا ہو تو خروج نجاست پر مطلع ہو سکتا ہے کہ خروج نجاست ہوا ہے یا خروج نجاست نہیں؟ اگر ہوا ہے تو وضو ٹوٹنے کا حکم لگائیں، اگر نہیں ہوا تو وضو کے نہ ٹوٹنے کا حکم لگائیں بھائی. تو لہذا اب نیند کی حالت میں آپ خروج نجاست پر مطلع ہونا یعنی علت پر مطلع ہونا ممکن نہ رہا. تو شریعت نے سبب یعنی نیند ہی کو اس کا قائم مقام بنا دیا، علت کے قائم مقام بنا دیا. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو نیند ہی کو اس کا قائم مقام بنا دیا. تو ایسی گہری نیند جس میں استرخائے مفاصل ہو وہ جب بھی پائی جائے گی وضو ٹوٹنے کا حکم لگایا جائے گا. تو دیکھا حکم وضو ٹوٹنے کا، یہ حکم جو ہے اب اس کا سارا دار و مدار کس پر ہو گیا؟ نوم کامل پر ہوا. کس پر ہوا؟ حالانکہ نوم کامل تو سبب ہے، وضو تو اس سے نہیں ٹوٹ رہا، وضو تو کس سے ٹوٹتا ہے؟ جی خروج نجاست سے. لیکن خروج نجاست کا پتہ چلے گا؟ جی خروج نجاست پر مطلع ہونا یہاں ممکن نہیں. تو حکم کا دار و مدار سبب پر ہی کر دیا. تو جب یہ سبب پایا جائے گا وضو ٹوٹنے کا حکم ہوگا، سمجھ میں آیا؟ تو جب یہ سبب پایا جائے گا تو کیا حکم لگایا جائے گا؟ وضو کے ٹوٹنے کا بھائی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ومثال الشرعیات، اور مثال اس کی شرعی مسائل کے اندر، النوم الکامل، نوم کامل ہے. فإنه لما اقیم مقام الحدث، اس لیے کہ جب اس کو قائم مقام کر دیا گیا حدث کے، سقط اعتبار حقیقت الحدث، تو ساقط ہوا حدث کی حقیقت کا اعتبار. اب حدث کو نہیں دیکھا جائے گا کہ حدث نیند میں لاحق ہوا ہے، حدث نیند میں لاحق جی، بس سبب کو دیکھا جائے گا. ویدار الانتقاض علی کمال النومی، اور مرتب ہوگا وضو کا ٹوٹنا علی کمال النومی، کامل نیند پر، نیند کے کامل ہونے پر. ویدار الانتقاض علی کمال النومی، اور مرتب ہوگا وضو کا ٹوٹنا علی کمال النومی، نیند کے کامل ہونے پر. یعنی ایسی نیند جب بھی پائی جائے گی کیا حکم لگایا جائے گا؟ وضو ٹوٹنے کا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.